لوگ جی گائز آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم لوگ ٹرٹلس کے پاس آ چکے ہیں. سو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی ہم لوگ آگے کی طرف جا رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا کھانا ہے جو یہ کھاتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر باز بھی بیٹھے ہوئے ہیں کھڑے ہوئے ہیں. تو گائز آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی یہ والا باز ہی بابائی کے ہاتھ پہ بیٹھنے لگا ہے بڑا والا. ابھی یہ پہنایا جا رہا ہے یعنی چھوٹا والا بھی باز ہے. آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. Bye.
ابھی ہم لوگ برڈ والے ہال سے آ چکے ہیں، ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں کوئی اور ہال میں، پھر ہم آپ کو ادھر جا کے ادھر کا بھی سارا ویو کروائیں گے۔ ابھی ہم لوگ باہر آئے ہوئے ہیں، جب پھر اندر جائیں گے پھر آپ کو ادھر دکھائیں گے۔ چلو آپ لوگوں نے یہاں پہ بہت مزہ کیا ہے، ہم لوگوں نے یہاں پہ پینسل کے ساتھ بھی فوٹو کھنچوائی اور آج کے ساتھ بھی کھنچوائی فوٹو طرف، ایک اور ہول ہے ادھر، گائز آج اس ایگزیبیشن کا آج لاسٹ ڈے ہے، اسی وجہ سے ہم آ چکے ہیں۔ اس میں کیا، اس میں بھی گائے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے بڑے بڑے بین ہیں ادھر۔ ابھی ہم لوگ جانے لگے ہیں گھر کے لیے، ابھی ہم لوگ سارا اندر سے گھوم کے آ چکے ہیں، کافی اچھا ماحول تھا اندر کا، ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں گھر کے لیے۔ ابھی ہم لوگ آ چکے ہیں پارکنگ میں، پارکنگ سے سیدھا گھر کے لیے جائیں گے، ہم آپ کو ملتے ہیں گھر پہ جا کے۔